بارش کے دنوں میں قبرستان کا چکر لگاتے رہا کون سا. وہاں وہ لوگ دفن ہیں جو ذرا سی بجلی چمکنے پر تمہیں اپنے سینے سے لگا لیا کرتے. وہاں وہ لوگ دفن ہیں جو تمہارے بستر گیلا کر دینے پر خود گیلی جگہ لیٹ جایا کرتے تھے, مگر تمہیں خشک اور صاف جگہ پر سلا دیا کرتے تھے. وہاں وہ انمول ہیرے دفن ہیں جو تمہیں ذرا سی تکلیف میں دیکھ کر بے چین ہو جایا کرتے تھے, جو تمہارے آرام اور سکون کی خاطر اپنا سکھ اور چین لٹا دیا کرتے تھے. وہاں غیر خاص وہ لوگ سو رہے ہیں جو خود بھوکھا رہ لیتے تھے, مگر تمہیں پیٹ بھر کر کھانا کھلایا کرتے تھے, جو تمہاری خاطر ہر مشکل سے ٹکرا جایا کرتے تھے. وقت نکال کر شہری خاموشہ میں جا کر بیٹھا کرو صاحب, جو بغیر کسی مفاد اور فائدے کے زندگی پر تم سے بے لوس محبت کرتے رہے, جو دن رات محنت کر کے صرف تمہاری کامیابی اور ترقی کے خواب دیکھا کرتے تھے. وقت نکال کر کبھی ان کے قدموں میں بیٹھ جایا کرو صاحب, جو اپنے پاؤں پر تمہارے پاؤں رکھ کر تمہیں چلنا سکھایا کرتے تھے. جو تب تم سے ڈھیروں باتیں کیا کرتے تھے, جو تمہاری زبان الفاظ کو ادا کرنے سے قاصر تھے, اپنے قیمتی وقت سے وقت نکال کر کبھی ان ہستیوں کی سنگت میں جا کر بادب ہو کر بیٹھ جایا کرو, جو رات کے اندھیرے میں تمہاری روشنی تھی, جو دشمنوں کے گھیرے میں تمہارا تحفظ تھا, جو غیروں کے جھرمٹ میں تمہارے اپنے تھے, جو تمہارے سچے خیر خواہ تھے. وقت سے وقت لے کر کبھی ان کی یادگار پر جا کر یاد کیا کرو انہیں صاحب, یاد کیا کرو انہیں جو تمہیں کبھی نہیں بھولتے تھے. دعا کیا کرو ان کے لیے جو ہر وقت تمہارے لیے دعا کیا کرتے تھے. صاف کیا کرو ان کے مزار کو ہر وقت, جو تمہیں ہر وقت صاف رکھتے تھے, جو تمہیں کبھی گندا اور میلا تک نہیں ہونے دیتے تھے. پھول رکھا کرو ان کی یادگار پر, جو ہمیشہ تمہیں پھولوں کی طرح رکھتے تھے. وقت گزارا کرو ان کے ساتھ شہر خاموشہ کی خاموشی میں, جو تمہیں اداس اور پریشان دیکھ کر خود پریشان ہو جائے کرتے تھے, جو چین تھے, سکون تھے, قرار تھے, جو تیرے لیے صرف پیار ہی پیار تھے. اگر وہ نہ ہوتے تو تم بھی نہ ہوتے, جو تمہاری پہچان تھے, ہر منزل کا نشان تھے, جو ہر طوفان میں تمہارے لیے چاہیے بنا تھے, جو راستے رازدان تھے. بارش کے دنوں میں قبرستان کا چکر لگاتے رہا کرو صاحب, وہاں وہ لوگ دفن ہیں جو صرف اور صرف تمہاری پہچان تھے.